Bismillah, salatu wassalamu ala Rasulullah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Very warm welcome everybody. Hablullah and आज की बात. डॉक्टर साहबा हमारे सामने हैं हमेशा की तरह. डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. डॉक्टर आसिया, आज की बात हमारी एक बहुत इंपॉर्टेंट मैटर के ऊपर है. अभी हमने बहुत एक हाईलाइटेड एक सिनेरियो हुआ है जो कि है एक मेड का कराची में एक बहुत पॉश सोसाइटी के अंदर काम करना. 15 इयर्स के अंदर उन्होंने अपनी जो फैमिली थी जिसमें वो काम कर रही थी उनको लूट लाट के माशाल्लाह ग्रेजुअली लूटना, बहुत सिस्टमेटिकली लूटना, बड़ी विजडम के साथ लूटना. वो मैं माशाल्लाह सार्कास्टिकली कह रही हूँ. तो उसमें विजडम के साथ उन्होंने उनको लूटा और उनको अपने 15 साल बाद अब ये डिस्क्लोज हुआ है कि 5 करोड़ की जायदाद वो बना चुकी हैं, जिसमें गाड़ियाँ, फ्लैट्स और एक रहती तो सिंध में है, पंजाब उसमें है, कराची साइड पे पंजाब में कोई घर, लोधरा के इलाके. जी हाँ. तो वहाँ पे उन्होंने कोई घर भी बना लिया है और सिविक में आती जाती भी हैं, ड्राइवर भी है. और ये जब ये डिस्क्लोज होती है ये चीज़ तो वो फिर जनाब जाता है उस पे, कहते हैं ना 100 दिन चोर के और एक दिन कोतवाल का तो वो कोतवाल का दिन आता है. और जब उनको पकड़ा गया तो फिर कुछ ना कुछ उन्होंने रिकवरी भी करा ली. जी. अब मेरा मकसद ये है कि ये चल इंसिडेंट तो हो गया, हमारे ज़माने में होते ही हैं. हम सबके यहाँ मेड्स हैं, हम सबके यहाँ ड्राइवर्स हैं, मतलब ज़्यादातर मैक्सिमम लोग आई वुड से. तो वो सब कुछ हम इन चीज़ों से गुजरते रहते हैं. मैं आपसे 2-3 पॉइंट्स एक साथ मैं आपको कर रही हूँ कि इसको हम लोग इंशाल्लाह बताइए. अब अगर हम सब लोगों के हाँ कहीं ना कहीं अल्लाह ना करे किसी ना किसी के साथ छोटे मोटे तो होते ही हैं, इतना बड़ा हाथ भी हो सकता है. हमें ये देखना है कि हमारे जो मेड्स और या जो हमारे वर्कर्स हैं, डोमेस्टिक वर्कर्स जो हमें घर में काम के लिए चाहिए हुए होते हैं, ये उनके भी रोज़गार का मामला है, हमारी भी ज़रूरत है. लिमिटेशंस क्या हैं, किस हद तक हम उन्हें लिमिट में रख सकते हैं, उनकी इंटरफेरेंस इन द फैमिली में किस हद तक हो सकती है. तो एक जो है कितना पार्ट ओनर्स का है और कितना पार्ट समझने का, ट्रेनिंग का हमारे डोमेस्टिक वर्कर्स का है. क्या हम उन्हें ट्रेन कर सकते हैं या नहीं कर सकते, और हमारी उनके लिए ट्रस्ट लिमिटेशंस क्या होनी चाहिए, कितना हम रिलाय और ट्रस्ट कर सकते हैं उनके ऊपर. ये सारी एक मैंने सम अप किया है, इसको आप ज़रा हमें इस पे बात करके बताइए. अल्हम्दुलिल्लाह वहदहु वस्सलातु वस्सलाम अला मन ला नबी बअदा. ये जो इंसिडेंट है जैसे कि आपने इसको सरकास्टिकली माशाल्लाह का, तो मैं भी इसको पढ़ के एक दफ़ा बहुत इम्प्रेस हुई उस मुलाजमा से. और आपको मैं ये बता देना चाहती हूँ कि पाकिस्तानी जो है वो दुनिया की 4थे नंबर की ज़हीन तरीन कौम है, इसलिए कि पाकिस्तानियों को जुगाड़ लगाना आता है. जी, ज़हानत बस ये बात अलग है इस्तेमाल काफ़ी हो रही है, इस्तेमाल कहाँ पे होती है. और अल्लाह ताला करे कि हम अपनी ज़हानत को सही तरीके से इस्तेमाल करें और अपनी इज्जत को भी रिक्लेम करें और उम्मत के लिए भी सरमाया बन सके. तो अब ये जो साहबा हैं पढ़ी लिखी नहीं है, 15 साल से एक घर में हैं, उन्होंने कैसे वहाँ पे एतमाद जीता, ये उनकी एक्स्ट्रा सलाहियतें हैं जो कि एड अप हो रही हैं उनके प्रोफाइल में. और ये है कि उसके बाद फिर उन्होंने जब ये वो करना शुरू किया और उसके बाद कैसे उन्होंने अपने आप को बचा के रखा कि गली पहले से वो उनका ड्राइवर उनको ड्रॉप करता था. किस्से की तफसील में इसलिए नहीं जाते कि हर एक को किस्से का पता है. 2 बातों की मुझे समझ आती है. एक तो सबसे पहले मैं आपको बात बताऊं कि ये जो हमारे मुलाजमीन होते हैं ना, ये हमारी जिम्मेदारी होते हैं. जैसे हमारी औलाद है या हमारे घर के अफराद हैं, उनकी तरबियत हमारी जिम्मेदारी है. मेरी जो अम्मी है वो तो मुलाजिमीन को ज़कात देना जायज़ समझती नहीं है. वो समझती है कि जो आपका मुलाजिम है वो आपकी जिम्मेदारी है. अगर वो बेचारा इस पोजीशन में आ गया है कि उसको ज़कात लेने की ज़रूरत पड़ गई है, तो आपकी वो ऐसी जिम्मेदारी है जैसे आपकी औलाद या आपके वालिदैन आपकी जिम्मेदारी है, या आपके घर के लोग हैं. अब तो लौंडी गुलाम नहीं रहे, लेकिन ये जो 15-15 साल की नौकरियां, इनको आप उसी ताल्लुक के अंदर लेके आए ना. तो क्या ख़ानदानी मुलाजिम जो होते हैं, तो ये है कि इन लोगों के इसका मतलब ये कि हम अपनी तरबियत में फेल हुए. ठीक है, जैसे हम अपनी औलाद को, अब ये जो इस घर के मालिकान थे वो बाहर रहने वाले लोग थे, वो भी डॉलरों में कमाते थे और वो हर चीज़ इनके हाथ में देते थे, और इन साहबा ने बड़े अच्छे तरीके के साथ, बड़ी अक्लमंदी और सहूलत और सलीकामंदी के साथ निकाल के बहुत कुछ बनाया. हाथ में नहीं देते थे. यहाँ पे मैं थोड़ा सा, क्योंकि यही था कि वो उसने किसी ना किसी तरह ये सॉर्ट आउट कर लिया था कि मैं कैसे इसमें से ले सकती होता है. मतलब ये जो माल पड़ा है ये कहाँ पड़ा होता है. बहरहाल उसकी रीच तो थी ना. जी, हाउ कैन आई मैनेज, पूरा घर उसके ऊपर था. बिल्कुल. एनीवे, तो इसमें एक तो ये बात है कि जब उसको खुल खेलने की आज़ादी दी गई, और ये खुल खेलने की आज़ादी अब अपनी औलाद को भी देती है. देखिए, हम बाद में अपने बच्चों की बुरी तरबियत या बुरे जो है नताइज सामने आते हैं, तो हम बहुत ही लेमेंटिंग करते हुए कहते हैं कि मैंने तो तुम्हारी ये
تربیت نہیں کی تھی, کیا میں نے تمہیں یہی سکھایا تھا. یہ جو ہمارے پچھلے دنوں کیس گزرا ہے عامر مصطفیٰ کا, اور وہ جو ارمغان تھا جس کے والد جو ہے وہ بہت انہوں نے ڈرامائی انداز اختیار کیا تھا, اور وہ اس طرح کی بہت ساری باتیں کرتے تھے. لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جب ہم ایک ایکسپوز کر دیتے ہیں اپنی اولاد کو بھی اور اپنے سب آرڈینیٹ کو بھی کہ یہ تمہارے سامنے ہے, تم جیسے چاہو کھل کھیلو, تمہیں کوئی روک ٹوک نہیں ہے, تو پھر 15 سال کے بعد جب یہ آتا ہے تو پھر صرف ان کو برا کہنا غلط بات ہے. ایک تو یہ بات ہوگی. دوسری بات یہ ہے کہ خاص طور پہ جو ہمارے ہاں ایلیٹ طبقہ ہے, بلکہ اب تو ہمارے ہاں جو مڈل کلاس طبقہ ہے اس کے پاس بھی چونکہ ملازمین ہوتے ہیں, تو کیا ہوتا ہے کہ گھر کے اندر ایک کلچر ڈیولپ ہو جاتا ہے. جب ملازم کھانا پکانے کے لیے آ گیا, صفائی کرنے کے لیے آ گیا, تو ہم کہتے ہیں ہماری الماری بھی ذرا صاف کر دو نا, پھر یہ ہے کہ وہ والا کام بھی کر دو نا, یعنی ملازم سے ایکسپیکٹیشن ہوتی ہے, بڑھ جاتی ہے. بالکل. پھر ہم اپنے ہاتھ سے اپنی ڈور اس کے ہاتھ میں دیتے ہیں. اور آپ یہ دیکھیے کہ اس وقت جو گھریلو ملازمین ہیں وہ بڑی بڑی چوریاں سم ٹائمز نہیں بھی کرتے ہیں کیونکہ وہ پکڑ میں آ جاتی ہیں, ٹھیک ہے, لیکن یہ جو ہے کیا وہ کرتے ہیں آپ چھوٹی چھوٹی چیزیں چرانے, مثلا آٹے میں سے کچھ نکال لینا, سرف میں سے نکال لینا, گھی میں سے لے جانا وغیرہ, یہ وہ. اچھا, اس طرح سے کر کے وہی بات ہے, چور چوری سے نہیں چوری سے تو جاتا ہے, ہیرا پھیری سے نہیں جاتا. یعنی کہ مستقل سلسلہ چلتا رہتا ہے. تو اس کے اندر دونوں ہی چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے. ہمارا دین جو ہے وہ سلطان لے کے آتا ہے تو فرقان کام دیتی ہے. سلطان سے مراد قانون ہے. یہی وجہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ اللہ کا حالانکہ ہر حکم ترغیب کے اوپر ہے, لیکن اس کے ساتھ ترہیب کا کتنا بڑا سسٹم ہے. حدود اللہ کو دیکھا جائے تو کتنی بڑی سزا ہے. تو ہماری یہ جو ڈپینڈنسی ہے ملازمین کے اوپر, یہ ایک بہت ہی نیگیٹو ہے. ہم جب باہر ہوتے ہیں تو ہم جا کے اپنے کام خود کرتے ہیں, اور پھر کیا بلکہ ہمارے بچے تو پڑھنے جاتے ہیں تو وہ تو دوسروں کے بھی ریسٹورینٹ میں برتن بھی صاف کر دیتے ہیں, ٹیکسیاں بھی چلا لیتے ہیں, اور لوگوں کے جو گھروں کے فرش ہیں ان کو بھی اسکرب کر دیتے ہیں. لیکن جو ہے اپنے جیسے ہی ہم پاکستان میں آتے ہیں تو ہمیں لگتا ہے کہ ملازم کے بغیر ہمارا گزارا نہیں ہے, تو ہمیں اس کلچر سے بھی تھوڑا سا نکلنا چاہیے. اور اگر ہمیں ملازم رکھنا بھی ہے تو اس کی اسپیسیفک ڈیوٹی اور اسپیسیفک اس کی لمیٹیشنز ہونی چاہیے جس کے ساتھ یہ ایسے واقعات نہ ہوں. اور ایک اور بات جس کی میں بات ختم کرنے سے پہلے بڑے اہمیت کے ساتھ ذکر کرنا چاہوں گی کہ جب ہم کوئی ملازم رکھتے ہیں تو آپ کو اس بات کا پتہ ہے کہ ہمارا قانون یہ کہتا ہے کہ وہ لوکل پولیس اسٹیشن کے ساتھ رجسٹرڈ ہونا چاہیے. کیونکہ اگر کوئی ملازم آیا کسی باہر کے علاقے سے آیا اور وہ کسی جرم میں ملوث تھا اور آپ کو پتہ نہیں تھا, تو قانون آپ کے ایکسکیوز کو نہیں مانتا, بلکہ قانون یہ سمجھتا ہے کہ آپ نے جرم میں اس کی معاونت کی. You protected him and you were the companion in crime. تو یہ بھی چیزیں ہیں, اور یہ ساری چیزوں کو ہمیں سامنے رکھنا چاہیے. اور وہی بات ہے, آنکھیں بند کر کے ملازموں کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہو جانا در حقیقت خود ان کو دعوت دیتا ہے. اور حدیث میں آتا ہے کہ آزماؤ نہیں, ٹھیک ہے. اور ہم دیکھیں یہ والی کام اپنی بچوں کے ساتھ بھی کرتے ہیں کہ ہر چیز پہ کسی جگہ سے روک ٹوک نہیں ہوتی ہے. پھر جب کوئی غلطی ہو جاتی ہے, انٹرنیٹ کا کنیکشن ہے تو وہ اوپن ٹو آل ہے, آپ کا جو ہے گھر میں امی ابو کے پیسوں کی ایکسیس ہے وہ اوپن ٹو ایوری ون ہے. تو اس کے اندر پھر جب بچے بیچ میں سے نکالنے شروع کر دیتے ہیں, آپ کے بینک کا پن ان کو پتا ہے, آپ کا ATM کارڈ کا ان کو پتا ہے, آپ کے پرس میں ہونے والی چیزوں کا ان کو پتا ہے. اور ہم نے جیسے کہ ڈراموں میں اور فلموں میں بھی دیکھا ہے, پھر جب جہاں پہ کوئی گندی زیادہ ہی بڑی ضرورت پیش آ جاتی ہے, بچے برے ہاتھوں میں پھنس جاتے ہیں, تو پھر وہ جیولری اور یہ چیزیں بھی نکالنا شروع کر دیتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں ہم کال فار ایکشن ہے, ایک ویک اپ کال ہے اس قصے کے اندر کہ اپنی جو ہے ملازمین کی ایک تو تربیت کی ذمہ داری لی جائے, دوسری اپنی ان پر سے ڈپینڈنسی کو کم کیا جائے. میں نے اپنے گھر میں یہ اصول بنایا, جب میری بیٹیاں کہتی ہیں کہ فلاں چیز گم ہوئی ہے یا فلاں پیسے ہمارے ہوئے, تو میں ان سے کہتی ہوں کہ آپ کی ذمہ داری ہے. آپ جتنے بھی ملازم رکھیں گے تو کسی کے بارے میں یہ کہنا کہ اس نے کبھی چوری نہیں کی یا چوری نہیں کرے گی یا بڑے اچھے ریکمنڈیشن کے ساتھ آئی ہے, تو یہ سب چیزیں بالکل وہی بات آ گئی نا. جب ہمیں یہ بھی تو ہے دین سکھاتا ہے کہ توکل تو کرو, ڈیفینیٹلی اونٹ باندھ کے توکل کرو. ہاں بالکل, اپنے اونٹ کو باندھو. یہ اس میں بھی یہ ہے کہ اپنی جنسی ہے وہ اپنی کیئر کو برقرار رکھو, اور اس کے بعد پھر کسی پہ ریلائی کرو یا اس پہ ٹرسٹ. بالکل. اور یہ جو ہے نا کہ حدود اللہ کے قریب نہ جانا, اس کا مطلب بھی یہی ہے کہ ایک ایسا کلچر ڈیولپ کیا جائے کہ اس بات کا موقع ہی نہ ملے. بالکل. اسی بات پر میں اپنی بات کو ختم کرتے ہیں, اور یہ ہے کہ ملازمین ہماری ذمہ داری ہیں. دس از دی ایمفسس جن کو اللہ کے حکم کے ساتھ آپ نے اپنے انڈر لیا ہے, تو صرف ان کی ویل بینگ جو فائنینشیل ہے وہی آپ کی ذمہ داری نہیں, ان کی ذہنی اور اخلاقی تربیت وہ بھی آپ کے گھر میں اسٹے میں آپ کی ذات کا پرتو ہونی چاہیے انشاءاللہ. اور اس کے علاوہ پھر ساتھ میں بالکل ایڈیشن آپ نے جو بتائی ہے کہ لمیٹیشنز برقرار ہیں, انٹرفیئرنس لمیٹیڈ ہونی چاہیے جس حد تک ان کا کام ہے, اور باقی ان کی تربیت کریں, اور ایک شیر کی آنکھ رکھیں بھی, دیکھیں بھی, اچھے بھی رہیں. اخلاص بہت ضروری ہے, مخلصانہ رویہ بھی بہت ضروری ہے, لیکن ایک
جو ضروریات جو ضروری چیز ہے ساتھ میں کہ نظر رکھنے والی چیز اور رلائے کم کرنے والی, ٹرسٹ کسی حد تک کرنے والی. جزاک اللہ خیر ڈاکٹر صاحبہ, السلام علیکم.